ہمارے معاشرے کے اندر کمائی کا ایک ذریعہ آنٹی کلچر بھی ہے کہ بڑی عمر کی عورتیں چھوٹی عمر کے لڑکے اور جنسی عمل اور اس کے عوض میں پیسے دینا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے واضح طور اس عمل کو حرام قرار دیا ہے. ایسی کمائی جس کا تعلق بے پردگی سے ہو کہ وہ سج دج کر آفس میں آتی ہے ریسیپشن پہ بیٹھتی ہے, ایسی کمائی حرام ہے, پیسے دینے والا بھی اور پیسے لینے والا بھی. حضرات اسی طرح یہ جنسی کھلواڑ ہوتے ہیں, کوئی مرد کسی مرد سے کمائی حاصل کرے یا کوئی مخنث کسی سے کمائی حاصل کرے یا کوئی عورت کسی سے ایسی جنسی کمائی حاصل کرے جس کا تعلق فواہش کے ساتھ ہے, زنا کے ساتھ ہے, بے پردگی کے ساتھ ہے, حسن و جمال کے ساتھ ہے, رقص کے ساتھ ہے, ایسی تمام چیزوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے.